السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم، مختارات من أدب العرب، الجزء الأول. كيف هاجر النبي صلى الله عليه وسلم؟ إن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: لم أعقل أبوي قط إلا وهما يدينان الدين. حضرت عائشة رضي الله تعالى عنها نبي أكرم صلى الله عليه وسلم في زوجة مطهرة أم المؤمنين رضي الله عنها فرماتی ہیں: لم اعقل ابوی قط، میں نے اپنے والدین کو شعور کی حالت میں نہیں پایا کبھی، مگر اس حال میں کہ وہ دین کو اپنانے اور اختیار کرنے والے ہیں. یعنی جب سے میں نے ہوش سنبھالا تو اپنے والدین کو دین کے اوپر عامل پایا. يدينان الدين. ولم يمر علينا يوم إلا يأتينا فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم طرفي النهار بكرة وعشية. اور کوئی دن نہیں گزرتا ہمارے اوپر مگر اس دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے ہمارے پاس، یعنی میرے ابو کے پاس، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے پاس. طرفی النہار، دن کے دونوں حصوں میں، اول آخر، بکرہ و عشیہ، صبح و شام. فلما ابتلی المسلمون خرج ابو بکر مہاجرا نحو ارض الحبشہ. جب مسلمانوں کو ستایا گیا، آزمایا گیا، تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی نکل پڑے مکہ مکرمہ سے ہجرت کی غرض سے سرزمین حبشے کی جانب. حتی اذا بلغ برک الغماد لقیہ ابن الدغن وهو سید القار. لیکن جب آپ برک الغماد مقام پر پہنچے تو وہاں آپ سے ملاقات کی ابن الدغنہ نے، ابن الدغنہ آپ کو وہاں ملا. وہو سید القارا، وہ قارا قبیلے کے سردار تھے ابن الدغنہ. تو انہوں نے آپ کو کہیں جاتے ہوئے دیکھا، کہا: این ترید یا ابا بکر، کہاں کا قصد ہے اے ابو بکر؟ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ اخرجنی قومی، مجھے میری قوم نے نکال دیا ہے. اخرجنی قومی، مجھے میری قوم نے نکال دیا ہے ستا کر. فَأُرِيدُ أَنْ أَسِيحَ فِي الْأَرْضُ وَأَعْبُدَ رَبِّي، تو میں اب چاہتا ہوں کہ زمین میں سیر و سیاحت کروں، کدھر بھی نکل جاؤں اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کروں. اللہ، اِنَّ أَرْضَ اللَّهِ وَاسِعَ، اللہ کی زمین وسیع ہے. لَمْ تَكُنْ أَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةً فَتُهَاجِرُوا فِيهَا أُولَئِكَ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ. اللہ کی زمین تو وسیع تھی، تم ہجرت کر کے نکل جاتے اگر تمہیں وہاں کے لوگ عبادت نہیں کرنے دے رہے تھے تو. اللہ نے فرمایا، قال ابن الدغنہ، ابن الدغنہ کہنے لگا: فَإِنَّ مِثْلَكَ يَا أَبَا بَكْرُ لَا يَخْرُجُ وَلَا يُخْرَجُ، تمہاری جیسی شخصیت کو ابو بکر نہیں نکالا جائے گا اور نہ وہ نکلیں گے، نہ نکلیں گے اور نہ نکالا جائے گا ان کو، تمہیں وہیں رہنا ہے. یعنی اس نے اصرار کیا کہ تم یہاں سے نہ جاؤ چھوڑ کر.
إنك تكسب المعدوم أو تكسب المعدوم، كلاهما صحيح.